देखते रहिए भारत 10 न्यूज़। सादिया जामिया लिलबनात मदरसे का आज बहुत बड़ा जलसा हुआ है। यहाँ पैगाम जो लड़कियों का मदरसा चल रहा है, इस मदरसे में लड़कियों ने फरागत की है और हम आए हैं मदरसे के मुदर्रिसीन जो हाफिज़ शराफत साहब से हम बात करेंगे। हाफिज़ शराफत साहब, थोड़ा सा हमें इधर आकर के बताएं। और हाफिज़ शराफत साहब से हम ये पूछना चाहेंगे, ये मदरसे का जो आपने आगाज़ किया, ये कौन सी सन में किया और कब किया? ये हमने आगाज़ 2013 में किया था जी, 18 अगस्त 2013। और जो हमने चंद्रवाटिका में किया था किराए की बिल्डिंग में, आज अल्हम्दुलिल्लाह अपनी बिल्डिंग में है। अच्छा, तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि ये अब तक जो आपका मदरसा जो चल रहा है, इसमें आपने कितने बच्चों को तालीम दी है और कहाँ तक तालीम देते हैं, क्या कराते हैं आप? हम दीनी पढ़ाई के साथ साथ हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस पे भी ध्यान देते हैं, पढ़ाते हैं। और तकरीबन 200 बच्चियां हमारे मदरसे में हर साल रहती हैं, जिसमें से 5 लड़कियां इस साल फ़ारिग हुई हैं। हर साल 5-6 लड़कियां हमारे मदरसे से फ़ारिग होती रहती हैं। तो इसी के साथ जो बच्चियों ने फ़ारिग किया है, जो हमारे खटीमा, ये मदरसा जो है, पहले बता दूं कि खटीमा इस्लाम नगर में चलता है और इस मदरसे के मुदर्रिसीन हैं आप, एक इमाम साहब हैं हमारे साथ, मौलाना अब्दुल वासिद साहब। अब्दुल वासिद साहब से मैं जानना चाहूँगा कि अब्दुल वासिद साहब ने और मौलाना हाफिज़ शराफत साहब ने इस मदरसे की शुरुआत की थी, तो वासिद साहब का क्या कहना है मदरसे के बारे में? इसकी शुरुआत हम लोगों ने की है कौम की भलाई के लिए, बच्चों के अच्छी तालीम के लिए, दीनी माहौल पैदा करने के लिए, समाज से और माशरे से बुराइयों के ख़ात्मे के लिए हम लोगों ने मेहनत की। और अल्लाह तबारक व तआला ने आज ये दिन दिखाया कि आप भी अपने माथे की निगाहों से देख रहे हैं कि हमारे मदरसा जामिया सादिया लिलबनात से 5 लड़कियां आज आलिमा बन कर के निकली हैं। और ये भी इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ ये कौम और मज़हब का काम करेंगी। तो हम कुछ इन लड़कियों से पूछना चाहेंगे जो मदरसे में लड़कियों ने जो फरागत की है। क्या नाम है आपका बेटा? शिफा सिद्दीकी। तो आपने आलिमा में फरागत किया है जी। क्या इसके साथ आपको दीनी तालीम का भी कुछ इल्म है, दी जाती है? जी, हमें दीनी तालीम के साथ हमें दुनियावी तालीम भी सिखाई जाती है और माशाल्लाह बहुत ही ऊंचे पैमाने में हमारे मदरसे में दीनी तालीम, दुनियावी तालीम दोनों सिखाई जाती हैं। दीनी तालीम तो हम सीखते ही सीखते हैं, साथ ही साथ दुनियावी तालीम भी हम सीखते हैं, जिससे हमें दुनिया में कोई परेशानी पेश ना आए। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि ये दीनी तालीम, दुनियावी तालीम जो आपने ली है, आगे आने यहाँ से फरागत करने के बाद आपका क्या आगे का स्टैंड रहेगा? यहाँ से फ़रागत हासिल करने के बाद मैं ये चाहती हूँ कि मैं डॉक्टर बनूँ और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि मैं जब डॉक्टर बनूँ तो जो मैंने इल्म दीन हासिल किया है, उस इल्म दीन के दायरे में रहकर मैं अपनी डॉक्टरी को भी निभाऊँ। क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर डॉक्टर बन जाऊं तो मैं अपना पर्दा छोड़ दूं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और जो शरीयत ने अहकाम मुझ पर लाजिम किए हैं, मैं उन अहकाम को छोड़ दूं। मैं जब आलिमा बनी हूं तो मैं अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करती हूं कि जब मैं डॉक्टर बन जाऊं तो मुझे पर्दे में रहने की अहकाम शरीयत फॉलो करते हुए अपनी डॉक्टरी की ड्यूटी पूरी करने की तौफीक अता फरमाए। तो कुछ लोग जो है मदरसे के लिए जो पर्दा प्रथा की बात करते हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगी? समाज के लिए क्या कहना चाहेंगी? जो पर्दा प्रथा की बात करते हैं, पर्दे को हटाने की बात करते हैं, और हमारे एक सिविल कोड जो लाया जा रहा है, मुस्लिम लड़कियों के लिए पर्दा प्रथा की जो बात चल रही है, उस पर्दे में रह करके आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा सा काम किया है, तो इसके लिए क्या कहना चाहेंगे? इसके लिए मैं बस यही कहना चाहूँगी कि मुसलमान औरतों को ख़ुद अपनी इज़्ज़त व वक़ार का मालूम होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आलम इस्लाम की तमाम औरतों में सबसे ज़्यादा इज़्ज़त मुसलमान औरतों को समझी है, तो उन्हें चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पर्दे में रहें। क्योंकि जब हम मुसलमान औरतें बेपर्दा होकर घर से बाहर निकलती हैं तो उनमें और गैर मुस्लिम औरतों में कोई फ़र्क नहीं रह जाता है, और मुसलमान औरतों में और गैर मुस्लिम औरतों में फ़र्क पर्दा है। तो हम मुसलमान औरतों को ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए कि वो पर्दा करें। तो आगे हम और देखते हैं, एक बच्ची ने और क्या नाम है आपका? ज़ैनब।
زینب. تو کیا بننا چاہیں گی؟ آپ نے دینی تعلیم کی ہے اور اس کے آگے آپ پڑھنا چاہیں گی؟ ہاں میں پڑھنا چاہتی ہوں آگے. ہاں تو کیا کرنا چاہتی ہیں آگے؟ آپ کا کیا ہے؟ پڑھانا چاہتی ہوں بچوں کو پڑھنے کے بعد. تو آپ کا نام کیا ہے؟ زینت. زینت. جی. تو آپ نے یہاں دینی تعلیم میں فراغت کی ہے، آپ عالمہ بنی ہیں. جی. اور عالمہ کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کے آگے کیا کرنا ہے؟ کچھ فیچر کے بارے میں آپ بتائیں. آگے مجھے علم دین پھیلانا ہے. چلیے تھوڑا سا ایک اور بھی ہمارے ساتھ عالمہ ہیں جنہوں نے اس سمے فراغت کی ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ ثنا. ثنا. تو آپ نے جو فراغت کی ہے یہ کون سی ڈگری ہے؟ کیا کہتے ہیں اس کو؟ یہ عالم کی ہے. عالمہ کی ہے یہ ڈگری اور اسے عالمہ کہتے ہیں. اچھا. آپ کا کیا نام ہے؟ نیر فاطمہ. طیب فاطمہ. تو آپ نے یہ ڈگری جو حاصل کی ہے عالمہ کی، اس کے آگے دینی تعلیم کا کیا آپ کا رول رہے گا؟ کیا دینی تعلیم آپ کے مدرسے میں پڑھائی جاتی ہے؟ جی بالکل، دینی تعلیم بھی پڑھائی جاتی ہے اور دنیاوی تعلیم پڑھائی جاتی ہے. دنیاوی تعلیم. تو آپ نے دنیاوی تعلیم کی کہاں تک حاصل کیا ہے؟ دنیاوی تعلیم کا ماشاءاللہ ہم نے بہت حاصل کیا ہے. جہاں تک ہمارے استادوں نے ہمیں پڑھایا ہم نے وہاں تک حاصل کیا ہے. تو اس مدرسے میں جو آپ نے یہ فراغت کی ہے، یہ مدرسے کے مدرسین کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ماشاءاللہ ہمارے استاد بہت اچھے ہیں، ہر کام میں ہمارا ساتھ دیتے ہیں اور انہوں نے ہی ہمیں اس منزل تک پہنچایا ہے. اللہ ان کی عمر میں خیر برکتیں عطا فرمائے. اور یہاں کے جو عوام کی کھٹیمہ کے جو بچے ہیں، جو مسلم دائرے سے جو لڑکیاں آتی ہیں، ان لڑکیوں کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہم مدرسے میں ہمارے جو لڑکیاں آتی ہیں ماشاءاللہ یہ بھی بہت محبتی ہیں اور یہ بھی بہت پڑھنے میں اچھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم نافع عطا فرمائے. چلیے اس کے ساتھ ہم عالمہ رامپور سے تشریف لائی ہیں. یہ عالمہ ہمارے ساتھ رامپور سے تشریف لائی ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ نشا. نشا میں. تو آپ نے یہاں تقریر کیا ماشاءاللہ بہت اچھے سے کیا، اور اس مدرسے میں آپ نے آ کر کے بہت لوگوں کو، کافی خواتینوں کو آپ نے یہاں پہ جو ہے ایک پیغام دیا ہے. تو اس پیغام کے میں آپ نے کیا ان سے کہا ہے اور کیا کرنا چاہتے ہیں آگے؟ فیوچر کی کیا بات ہے؟ فیوچر بس یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دین پہ قائم رکھے، ہم کو دین پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. پیغام بس یہی ہے کہ اگر ہم کو اللہ تعالیٰ نے مسلم بنایا ہے تو جیسے کہ اور فرقے والے اپنے دینوں پہ قائم رہتے ہیں، اسی طریقے سے ہم بھی اپنے اس پہ قائم رہیں، اپنے دین پہ، تاکہ ہمارا بھی دین بلندی پہنچے. اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی مقام دے، کل قیامت میں بھی ہمیں مقام دے. تو بس یہی پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ علم دین حاصل کریں زیادہ سے زیادہ. ہمارا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو جب دنیا میں پیدا کرتا ہے تو بس یہی ہم کو سکھایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا بھی ہے کہ دنیا میں جب تم پیدا کیے گئے تو علم سیکھو اور سکھاؤ. تو ہمارا ٹارگٹ یہی ہے کہ جتنے بھی مسلمان لڑکیاں ہیں یا جو بھی ہمارے مسلمان لوگ، آدمی ہو یا مرد ہو، عورت ہو، تو وہ یہی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ علم سیکھیں اور زیادہ سے زیادہ سکھائیں. یہ مدرسہ جو سعدیہ جامعہ لیلبنات ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بس یہی کہ ماشاءاللہ بہت اچھا ادارہ ہے، اور جو بھی یہاں مولانا باسی صاحب اور مولانا شرافت صاحب یہاں جو اس ادارے کے مطلب ناظم جو بھی ہیں، ناظم ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. اور ماشاءاللہ ایک اچھی تعلیم یہ لڑکیوں کو دیتے ہیں. اچھے مدرس کا انتظام کیا ہے، اچھے رہن سہن کا انتظام کیا ہے، تاکہ یہاں لڑکیاں اچھے سے رہیں، اچھے سے سیکھیں، اچھے سے پڑھیں. ابھی آپ نے دیکھا ماشاءاللہ اتنی لڑکیاں یہاں سے فارغ ہوئی ہیں، تو یہ کہ ایک ان کا علم ہی ہے اور ایک ان کا اخلاص ہی ہے کہ یہاں لڑکیاں آتی ہیں، یہاں پڑھتی ہیں، یہاں سے فارغ ہوتی ہیں. اور بس یہی کہ اللہ تعالیٰ ان کے ادارے کو قیامت تک سلامت رکھے. آپ رامپور سے یہاں چل کے آئے ہیں، تو یہاں کے عوام سے آپ کو کیسا محسوس ہوا؟ کیا خوشی ملی ہے؟ یہاں کی عوام سے ہمیشہ خوشی ملتی ہے، کیونکہ میں یہاں آتی ہی ہوں ماشاءاللہ ہر سال. تو یہاں کی عوام ہے ہی اچھی اور دین کی طرف تاکہ مطلب کافی بھاگتی بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ، ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ہمارے دین پہ قائم رکھے، ہمارے دین پہ سلامت رکھے، اور ہمارا خاتمہ بھی ہو تو ہمارے دین پہ ہی ہو. دیکھیے بہت اچھی بات ہے. اور یہاں سے عالمہ جو رامپور سے آئی ہیں، انہوں نے اپنا جتنا بھی تقریر کی ہے، اور اس سعدیہ جامعہ لیلبنات کے جو مدرسین ہیں، جو ناظم اعلیٰ ہیں، یہ تمام لڑکیوں کو انہوں نے فراغت کی ہے. سب لڑکیاں جو ہیں یہاں آج عالمہ کی پوسٹ پہ انہوں نے ان کو فارغ کیا ہوا ہے. اور میں محمد آصف، بھارت 10 نیوز سے